बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं शाहिद सकलैन और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे उन लोगों के हवाले से जो अपनी आँखें ठीक करने का या अपनी बीनाई ठीक करने का ख्वाब लेकर हस्पताल गए थे, लेकिन अफसोस कि जब वो हस्पताल से ऑपरेशन करवा कर वापस आए तो उनको पता चला कि जो आँख जिससे थोड़ा बहुत कुछ दिखता था, जो थोड़ा सा काम कर रही थी, अब वो मुकम्मल तौर पर ख़राब हो चुकी है और अब वो उस आँख से ज़िंदगी भर नहीं देख सकते। ये वाक़या और ये लापरवाही और ये कोताही कहाँ हुई, इन मरीज़ों के साथ क्या कुछ हुआ और अब तक उसके ऊपर कितनी तहकीकात हो चुकी हैं और आगे क्या होने जा रहा है, इसके हवाले से आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे। ये वाक़या है जी मुल्तान शहर का। मुल्तान शहर के करीब एक इलाका है लाड़, और लाड़ में एक हस्पताल है। ये एक ट्रस्ट हॉस्पिटल है और इस ट्रस्ट हॉस्पिटल में जो है कुछ लोग जो है वो करवाने गए थे आँखों का ऑपरेशन। इस ट्रस्ट अस्पताल का मैं नाम ले लेता हूँ। ये ट्रस्ट हॉस्पिटल है, बड़ा अस्पताल है, टीचिंग अस्पताल है। वहाँ पर नर्सेस को बाकायदा पढ़ाया जाता है, ट्रेनिंग दी जाती है। ये कोई आम अस्पताल या कोई अताई अस्पताल नहीं है। वहाँ पर जो है बैनर्स लगाए गए, जो अब तक मेरी जहाँ रिपोर्टर से बात हुई और जो ख़बरें मेरे तक पहुँची हैं वो यही हैं कि वहाँ पर बैनर्स लगाए गए कि गरीब लोगों का जो है वो सेहत कार्ड के ऊपर आँखों का ऑपरेशन किया जाएगा। लेकिन अनफॉर्चुनेटली आँखों का ऑपरेशन इस अस्पताल में पहली दफ़ा हो रहा था। ये एक प्रॉपर अस्पताल है, ये नहीं है जैसे मैं पहले कह चुका हूँ कि जी ये कोई अताई क्लिनिक नहीं है। ये एक प्रॉपर हॉस्पिटल है और ये वहाँ के लोगों की खिदमत कर रहा है। वहाँ पर ये ट्रस्ट अस्पताल है, लोगों का इलाज होता है, मुख्तलिफ बीमारियों का होता है। लेकिन वहाँ पर आँख का ऑपरेशन पहली दफ़ा हो रहा था। इनने बैनर्स लगाए और इन्होंने कहा कि जी अपनी रजिस्ट्रेशन करवाएं। रजिस्ट्रेशन करवाने के बाद एक स्पेसिफिक एक मखसूस दिन दिया गया और उस दिन के हवाले से कहा गया कि इस दिन जो है सेहत कार्ड के ऊपर ऑपरेशन करवाए जाएंगे। वहाँ पर लोगों ने बहरहाल अपना वहाँ रजिस्ट्रेशन करवाई, पहले चेकअप करवाए। चेकअप के लिए बाद इन्होंने रजिस्ट्रेशन करके उनको डेट दी और डेट दी 20 मार्च की, यानी कि पिछले महीने 20 तारीख को। ये लोग तकरीबन जो है मिल मिला के कोई 16 के करीब लोग थे, जिनमें से 7 ख़वातीन और 9 मर्द थे। ये अब उनकी बताई हुई तारीख पर हस्पताल पहुंच गए और हस्पताल पहुंचकर इन्होंने रख के बाद दीगरे जो है इन लोगों का वहां पर जो आई स्पेशलिस्ट, जो आई सर्जन थे डॉक्टर हसनैन, उन्होंने जो है इनका जो है ऑपरेशन कर दिया। ऑपरेशन हो गया तो अब मसला यहाँ से शुरू हो गया। वो इस तरह के अब जो मरीज़ों के स्टेटमेंट सामने आए हैं, मुख्तलिफ़ मरीज़ों ने मीडिया से भी बात की है, मुख्तलिफ़ मरीज़ों ने वहाँ पर मौजूद रिपोर्टर से भी बात की है और उन्होंने जो स्टोरी बताई है वो मैं आपके सामने रख देता हूँ। मरीज़ों का ये कहना है कि जब हम गए और उनमें से बड़े सब ये जो तकरीबन, मैं साथ ये ज़रूर बताऊँगा आपको, तकरीबन जो सारे लोग हैं ये हेल्थ कार्ड के ऊपर ऑपरेशन करवा रहे थे। ये सारे गरीब थे। अच्छा, तकरीबन जो लोग हैं, आपको पता है ये जो आँखों का, आपको तो आइडिया होगा कि जो आँखों का ये मोतिया वाला मसला होता है, ये एक स्पेसिफिक एज के बाद, डॉक्टर तो मैं नहीं हूँ लेकिन मेरा ये एक्सपीरियंस है कि जब एज बढ़ती है तो ये मसला होता है। मतलब ये तकरीबन लोग तकरीबन 40 प्लस थे सारे, जो मैंने उनकी वीडियोज़ और तस्वीरें देखी हैं। तो ये तकरीबन लोग 40 प्लस थे, मतलब बुज़ुर्ग थे, गरीब थे, सेहत कार्ड के ऊपर ऑपरेशन करवा रहे थे। जब इनका ऑपरेशन किया गया तो मरीज़ों का ये कहना है कि ऑपरेशन करवाने के आधे घंटे के अंदर अंदर ही, जब हम अस्पताल में मौजूद थे अभी और हमें अस्पताल में दाखिल किया हुआ था उन्होंने, तो हमारी आंखों में जो दर्द है वो शुरू हो गया। दर्द और साथ साथ आंखों से पानी आने की जो है वो मरीज़ शिकायत करने लगे। उसके बाद उन्होंने अस्पताल की इंतज़ामिया को बताया कि जी हमारे साथ ये मसला हो रहा है। अस्पताल की इंतज़ामिया ने कहा कोई मसला नहीं है, ये ऑपरेशन के बाद होता है। उन्होंने उनको मेडिसिन वगैरह दी और उनको दूसरी सुबह डिस्चार्ज कर दिया। जब ये लोग घर पहुंचे तो इनको उसी तरह दर्द और ये सारा मामला बरकरार रहा। इन्होंने वापस उन डॉक्टरों से रब्ता किया जिन्होंने इनका ऑपरेशन किया था और उस अस्पताल से रब्ता किया। उन्होंने कुछ अद्वियात दे दी कि आप ये इस्तेमाल करें, ये नॉर्मल है, ये ठीक हो जाएगा मामला। अनफॉर्चुनेटली दवाएं इस्तेमाल करने के बावजूद भी जब वो ठीक नहीं हो तो दोबारा अस्पताल आ गए। वहाँ पर उन्होंने एहतजाज किया कि जी हमारा तो दर्द ठीक नहीं हो रहा, आप इसको देखें। तो उन्होंने एहतजाज के ऊपर कुछ लोगों को वहाँ पर अस्पताल में दाखिल भी कर लिया। लेकिन हुआ क्या, कुछ लोगों को दवाई देकर घर भेज दिया, कुछ को अस्पताल में दाखिल कर दिया। जिनको दवाई देकर घर भेजा उनका दर्द ख़त्म नहीं हुआ तो उन्होंने जो आसपास के निजी अस्पताल थे वहाँ जाकर उस आँख का चेकअप करवाया। वहाँ जाकर उनको ये बुरी खबर पता चली कि उनकी वो आँख जिसका ऑपरेशन किया गया था उसकी बीनाई चली गई है और अब वो सारी ज़िंदगी देखने के काबिल नहीं रहेंगे। उनमें से कुछ लोग जो मिस्त्रियों का काम करते हैं, उनमें से कुछ लोग ऐसे थे जो घर के लिए रोज़ी रोटी कमाते थे और वाहिद सहारा थे घर का। पहले उनकी आँख से कुछ थोड़ा बहुत नज़र आता था, लेकिन अब उनकी वो आँख मुकम्मल तौर पर ज़ाय हो चुकी है और उनकी ये आँख ज़ाय होने का
باقاعدہ کنفرم آج جو ہے ہیلتھ کیئر کمیشن کا وہاں عملہ گیا تھا، انہوں نے یہ کنفرم کر دیا کہ ان میں سے 12 افراد کی ایک آنکھ کی بینائی مکمل طور پر ختم ہو چکی ہے۔ یہ سارا معاملہ ہے جی۔ وہاں پر اس ہسپتال کا نام لئیک رفیق ہسپتال ہے۔ اس ہسپتال کے جو ڈاکٹر ہیں، جو ڈائریکٹر ہیں ڈاکٹر علی عظمت عابدی، انہوں نے میڈیا سے بات کی، انہوں نے کہا کہ جی بالکل ہم نے 11 افراد کے آپریشن کیے تھے، اور انہوں نے کہا کہ بالکل ان افراد کی متاثرہ آنکھ کی بینائی چلی گئی ہے، لیکن انہوں نے یہ کہا کہ 7 افراد آئے تھے اور پھر 4 افراد مزید آئے تھے اور ہمیں پتہ چلا کہ وہ متاثر ہوئے ہیں، اور یہ سارا مسئلہ جو ہے وہ آنکھ میں انفیکشن کی وجہ سے ہوا ہے، اس میں ہماری کوئی کوتاہی نہیں ہے۔ ان کا یہ کہنا ہے کہ ہسپتال جو ہے وہ اس معاملے کی انہوں نے پورے طور پر مکمل طور پر جانچ پڑتال کی ہے، لیکن ہم پوری طرح مطمئن ہیں کہ ہسپتال نے آپریشن کے لیے ضروری تمام تر پروسیجر پر عمل کیا اور ہسپتال کی جانب سے کوئی کوتاہی نہیں ہوئی۔ یہ ہیں اس ہسپتال کے ڈائریکٹر۔ اب میں آپ کو ورژن بتاتا ہوں۔ جو اس ہسپتال میں آپریشن کرنے کے لیے آئے تھے وہ پراپر سرجن ہیں، آنکھوں کے پہلے بھی آپریشنز کرتے ہیں، ان کا کوئی پہلا آپریشن نہیں تھا، اور وہ اس ہسپتال میں جو میری وہاں رپورٹر سے بات ہوئی ہے ان کا یہ کہنا ہے کہ وہ 3 دن بیٹھتے ہیں، وزٹنگ وہ ہے اپنا ڈاکٹر ہیں، اور وہ وہاں پر انہوں نے آپریشن کیا۔ ان ڈاکٹر کا نام ہے جی ڈاکٹر حسنین۔ ڈاکٹر حسنین مشتاق کا کیا کہنا ہے جی؟ ڈاکٹر حسنین کا یہ کہنا ہے، میں نے لکھ لیا تھا یہاں پہ جی، اچھا، ڈاکٹر حسنین مشتاق صاحب یہ جو ہے پراپر سرجن ہے، اور ان کا یہ کہنا ہے کہ میں نے پراپر آپریشنز کیے تھے، میں کوئی پہلی دفعہ نہیں کر رہا ہوں، یہاں پر جو آپریشنز کیے گئے پراپر پروسیجر کے تحت کیے گئے ہیں۔ انہوں نے اس شک کا اظہار کیا کہ شاید کیونکہ اس ہسپتال میں آنکھوں کا آپریشن پہلی دفعہ ہو رہا تھا، تو جو آپریشن تھیٹر تھا اس میں جو اکوپمنٹ یوز یا جو انسٹرومنٹس یوز کیے گئے تھے، جو میڈیکل اکوپمنٹ یوز کیا گیا تھا، وہ شاید پراپر، یا وہ آپریشن تھیٹر جو ہے وہ شاید پراپر ڈس انفیکٹ نہیں تھا، جس کی وجہ سے یہ سارا مسئلہ ہوا، اور ان لوگوں کو آپریشن کے بعد جو ہے اس اکوپمنٹ کی وجہ سے یا آپریشن تھیٹر کے ماحول کی وجہ سے انفیکشن ہوا، اور انفیکشن جو ہے ان کی بینائی جانے کا باعث بنا۔ یہ ہے ان کی جو ہے۔ اب اس کے حوالے سے ہیلتھ کیئر کمیشن میں آپ کو بتا چکا ہوں تحقیقات کر چکا ہے، تحقیقات کر رہا ہے۔ اب وہ جو ہے اس حوالے سے آج انہوں نے دورہ کیا ہے وہاں کا۔ ایک تو انہوں نے ہسپتال کا آپریشن تھیٹر سیل کر دیا ہے، اس کے علاوہ ہسپتال کا جو ریکارڈ ہے وہ انہوں نے قبضے میں لے لیا ہے، اور انہوں نے باقاعدہ طور پہ بتایا ہے کہ 12 افراد کی ایک آنکھ کی بینائی چلی گئی ہے، اور اس کے حوالے سے تحقیقات جاری ہیں۔ اچھا، اس کے علاوہ کیا ہے جی؟ اس کے علاوہ جو عثمان بزدار صاحب ہیں وزیر اعلیٰ پنجاب، انہوں نے بھی تحقیقات کا آرڈر کیا ہے، وہ بھی آپ کے ساتھ شیئر کر دیتا ہوں۔ وہ یہ ہے کہ جی نوٹس لیا اور کمشنر ملتان کو انکوائری کا حکم دیا ہے۔ اب اس انکوائری میں جو ہے یہ لکھا ہوا ہے کہ جی وقفے وقفے سے لوگوں کے آپریشن ہوئے تھے، ایک ہی علاقے کے ملتان اور مظفر گڑھ اور انہی ایریاز کے لوگ ہیں، اور یہ جو ہسپتال میں آپ کو بتا چکا ہوں اس میں یہ لکھا ہوا ہے کہ جی کمشنر جاوید محمود اختر کی جانب سے تحقیقات کے لیے قائم کی گئی 5 رکنی کمیٹی جو ہے وہ اگلے 24 گھنٹے میں تحقیقات مکمل کر کے رپورٹ پیش کرنے کی پابند ہوگی۔ اس کمیٹی کے ذمہ لگایا گیا ہے کہ وہ جائزہ لے کہ کیا واقعی 16 افراد کی بینائی جانے کی وجہ آپریشن کرنے والے سرجنز کی کوتاہی بنی، نا تجربہ کاری سبب بنی، اسپتال کے آپریشن تھیٹر کا ماحول غیر صحت مندانہ تھا، یا جن آلات سے سرجری کی گئی وہ انفیکٹڈ تھے۔ ذرائع یہ بتاتے ہیں کہ آپریشن اور اس کے بعد متاثرہ 16 افراد کو دیے گئے انستھیزیا کے علاوہ استعمال کرائی گئی ادویات کا بھی یہ تحقیقاتی ٹیم جائزہ لے گی، تاکہ حتمی نتیجے پر پہنچے کہ آخر ان 16 افراد کی آنکھوں کا نقصان کیوں کر ہوا۔ ذرائع کے مطابق تمام 16 متاثرہ شہری غربت زدہ ہونے کے ساتھ ساتھ ادھیڑ عمر ہیں۔ یہ ساری چیزیں جو میں آپ کو پہلے بتا چکا ہوں، اور جو ہے اس کے علاوہ یہ بھی بتایا جا رہا ہے، جو وہاں پر رپورٹرز ہیں، میری ان سے بات ہوئی ہے ابھی تھوڑی دیر پہلے، وہ مجھے بتا رہے ہیں کہ شاید جو اندیشہ ظاہر کیا جا رہا ہے وہ یہی ہے کہ جی ہسپتال کا جو آپریشن، کیونکہ پہلی دفعہ ہاسپٹل میں آپریشنز ہو رہے تھے آنکھوں کے، باقی وہ ہسپتال پراپر ہاسپٹل ہے، تو آنکھوں کے آپریشن پہلی دفعہ ہو رہے تھے، اس کے لیے الگ سے ایک انہوں نے آپریشن تھیٹر جو ہے وہ ارینج کیا تھا، تو شاید وہاں پر بالکل یہی کہا جا رہا ہے کہ وہاں پر جو اکوپمنٹ تھا، جو انسٹرومنٹ تھے، وہ وجہ بنے ہیں ان بیچارے غریب نادار طبقے، وہ جو صحت کارڈ کے اوپر آپریشن کروا کے اپنی آنکھیں ٹھیک کر کے اور اپنی آنکھوں کو بہتر کر کے دوبارہ اپنی واپس زندگی میں لوٹنے کی خواہش لے کر گئے تھے، ان کے ساتھ یہ مسئلہ ہوا ہے، اور اب وہ انفارچونیٹلی بدقسمتی سے نہیں دیکھ سکیں گے ایک آنکھ سے۔ مریضوں کا یہ موقف ہے کہ جب تک ہمارا یہ مسئلہ سارٹ آؤٹ نہیں ہو جاتا، ہم تک کسی بھی جو ہے ایک تو ہسپتال والوں سے صلح نہیں کریں گے، اور ساتھ یہ بھی ہے کہ ان کا یہ کہنا ہے، ان کا یہ مطالبہ ہے، حکومت سے درخواست ہے کہ ہم گھر کے سول بریڈ ارنر تھے، ہم محنت مزدوری کرتے تھے، ان میں سے کچھ لوگ جو مرد ہیں
تو ان کا کہنا ہے کہ حکومت ہمارے لیے کوئی وظیفہ مقرر کرے، ہمارے کوئی معاشی اس میں مدد کرے، تاکہ ہمارے ساتھ یہ جو ایک زیادتی ہوئی ہے اور جو ہمارے ساتھ پھر اوپر سے یہ ایک مسئلہ ہو گیا کہ ہماری آنکھ کی بینائی چلی گئی ہے، اس کا کوئی جو ہے وہ مداوع ہو سکے۔ بہرحال اب تک کی یہ ساری تفصیلات تھی، انشاءاللہ اس کی مزید تفصیلات بھی آپ کے ساتھ جو ہی کوئی اس کے اوپر ڈیولپمنٹ آئے گی شیئر کروں گا۔ آج کی اس ویڈیو سے اتنا ہی، آنے والی کسی ویڈیو تک مجھے اجازت دیں، اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ پاکستان کا حامی و ناصر ہو، اس کے خلاف سازشیں کرنے والوں کو نیست و نابود کرے۔ پاکستان زندہ باد، اللہ حافظ۔